بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم کے سلسلے میں اس پروگرام میں، اس سے قبل گزشتہ اقساط میں ہم مفصل گفتگو کر چکے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی، اور اسی توفیق کے نتیجے میں ہی ہم نے اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ اور پاکیزہ تعلیمات اور حالات زندگی کے بارے میں کچھ گفتگو کی، اور یوں ہم اس قابل ہو سکے کہ اپنے دلوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر سے منور کر سکیں. ہاں، البتہ اب جب کہ یہ پروگرام اختتامی مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، اس وقت ایک اہم ترین بات کہ جس کی طرف توجہ دینا از حد ضروری ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جب بھی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ذکر خیر ہوگا، تو ہمیشہ ہر مسلمان کو یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ تذکرہ جب بھی ہم سنیں، یا اس بارے میں جب بھی ہم کسی کتاب کا مطالعہ کریں، تو اصل مقصود یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے دلوں میں خلوص نیت اور صدق دل کے ساتھ اس بات کا پختہ عزم کریں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو اور آپ کی حیات طیبہ کو زندگی کے ہر شعبے میں اپنے لیے ہم مشعل راہ اور مینارۂ نور تصور کریں، بلکہ اصل وہ مقصود کہ جس کی خاطر اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، دنیا والوں کی طرف بھیجا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا اصل مقصد ہی یہی تھا کہ یہ دنیا انسانیت اور یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنائیں، آپ کا اتباع کریں اور آپ کی اطاعت و فرما برداری کو اپنا شیوا و شعار بنائے رکھیں. اور اس سلسلے میں حقیقت یہ ہے کہ یہ بات انسان کی فطرت میں اور اس کے مزاج میں شامل ہے کہ جب کوئی کسی کے ساتھ کوئی بھلائی کرتا ہے، کسی قسم کا کوئی احسان کرتا ہے، تو انسان کے دل میں اپنے اس محسن کے لیے عزت و احترام اور عقیدت و محبت کے جذبات پیدا ہونے لگتے ہیں. یہ چیز انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ وہ اپنے محسن سے محبت کیا کرتا ہے، نہ کہ نفرت، اور یہ کہ وہ اپنے محسن کی اطاعت و فرما برداری کی کوشش کیا کرتا ہے، اور یہ کہ وہ حتی الامکان اس کی نافرمانی سے اور اس کی ناراضگی سے بچنے کے لیے کوشاں رہا کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام دنیا انسانیت کے لیے محسن اعظم ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس انسانیت پر بے شمار اور بڑے عظیم احسانات ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی رحمت بنا کر بھیجا، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یعنی اے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تو آپ کو تمام دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اور جیسا کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما انا رحمۃ مہداہ، یقیناً میں تو انسانیت کے لیے اللہ کی طرف سے بطور ہدیہ رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. یہاں تک کہ وہ بدترین دشمن، وہ مخالفین اور وہ مشرکین مکہ، کہ ان سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن اور ان سے بڑھ کر بدترین انسان اور کون ہو سکتا ہے، ان کے بارے میں بھی قرآن کریم میں یہ ارشاد ہوا، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، یعنی اے ہمارے نبی، جب تک آپ ان کے درمیان موجود ہیں اس وقت تک اللہ ان پر اپنا عذاب نازل کرنے والا نہیں ہے. یعنی یہ مشرکین مکہ مذاق اڑایا کرتے تھے، استہزاء کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر طنز کیا کرتے تھے اور یوں کہا کرتے تھے کہ کہاں ہے وہ عذاب کہ جس سے آپ ہمیشہ ہمیں ڈراتے رہتے ہیں. اگر آپ سچے ہیں، اگر آپ کی یہ باتیں سچی ہیں، تو ہم تو منتظر بیٹھے ہیں کب سے، نعوذ باللہ، لائیے کہاں ہے وہ عذاب. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. سورة الانفال کی یہ آیت ہے کہ یہ مشرکین مکہ یہ یوں کہتے ہیں کہ اگر وہ عذاب جسے آپ ہمیں ڈراتے ہیں، اگر آپ کی یہ بات سچ ہے اور حق ہے، تو اللہ سے کہیے کہ بھیجے ہمارے اوپر عذاب اور برسائے ہمارے اوپر آسمان سے پتھر، پتھر برسا دے اللہ ہمارے اوپر آسمان سے. یہ مشرکین مکہ یوں مذاق اڑایا کرتے ہیں، اور جواب میں اللہ کی طرف سے یہ ارشاد ہوا، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، کہ اے ہمارے نبی، جب تک آپ ان میں موجود ہیں اللہ انہیں عذاب دینے والا نہیں ہے. تو اس سے یہ بات واضح ہوئی اور یہ حقیقت ثابت ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مسعود ان بدترین مخالفین اور ان مشرکین کے لیے بھی باعث رحمت تھا. تو جب تمام انسانیت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قدر احسانات ہیں، تو پھر بالخصوص اپنی امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات اور آپ کے قلب مبارک میں اپنی امت کے لیے خیر و خوبی کے جذبات اور رحمت و ہمدردی کے جذبات کس قدر شدید ہوں گے، یقیناً کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ صبح و شام اور شب و روز اپنی امت کی رہبری و رہنمائی کے لیے اور ان کی خیر و خوبی کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کوشاں رہے اور فکر و جستجو میں مشغول ہی رہے. قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اسی بارے میں یوں ارشاد فرمایا، سورہ توبہ کے آخر میں، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یقیناً
تمہارے پاس آئے ہیں یہ ہمارے رسول جو کہ تمہی میں سے ہیں، یعنی وہ بھی انسانی جنس میں سے ہی ہیں، وہ کوئی غیر نہیں ہے یا وہ کوئی اور مخلوق نہیں ہے، تمہی میں سے ہیں۔ اور یہ کہ جب کبھی تمہیں کوئی مشکل درپیش آتی ہے، تم کسی تکلیف میں اگر کبھی مبتلا ہو جاتے ہو، تو تمہاری تکلیف اور تمہاری مشکل ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انتہائی ناگوار گزرتی ہے کہ وہ تمہیں مشکل میں اور تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے۔ اور یہ کہ حریص علیکم، تمہاری ہر خیر و خوبی کے لیے وہ انتہائی فکر مند رہا کرتے ہیں۔ اور یہ کہ اہل ایمان کے لیے وہ بہت زیادہ نرم دل ہیں اور انتہائی مہربان ہیں۔ اللہ کی طرف سے اس بات کی گواہی دے دی گئی قرآن کریم میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اپنی امت کے لیے خیر خواہی کے یہ جذبات کس قدر موج زن تھے۔ اور یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما مثلی ومثل الناس كمثل رجل استوقد نارا فلما اضاءت ما حولها جعل الفراش يقعن فيها۔ یہ حدیث ہے جو کہ صحیح بخاری میں کتاب الرقاق میں موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ میری مثال اور تم لوگوں کی مثال اس طرح ہے کہ کسی جگہ کوئی آگ روشن ہو اور ہر طرف سے پروانے اس پر ٹوٹے پڑ رہے ہوں، کہ پروانوں کی فطرت میں یہ چیز شامل ہے، ان کی عادت ہے کہ جہاں آگ دیکھتے ہیں، جہاں شمع روشن دیکھتے ہیں تو اس پر ٹوٹنے لگتے ہیں اور جل مرتے ہیں۔ اور ایک شخص وہاں ان پروانوں کو اس آگ سے دور رکھنے کے لیے اور انہیں جل مرنے سے بچانے کے لیے، ان کی نجات کے لیے، انہیں باز رکھنے کی خاطر وہ شخص مسلسل کوشش میں لگا ہوا ہے، مگر وہ پروانے ہیں کہ اس شخص کی تنبیہ کے باوجود، وعظ و نصیحت کے باوجود اور اس کی تمام تر کوشش کے باوجود وہ ٹوٹے پڑتے ہیں اس آگ پر۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی حدیث میں، فَأَنَا آخُذُ بِحُجَزِكُمْ عَنِ النَّارِ وَأَنْتُمْ تَقْحَمُونَ فِيهَا، کہ میرا حال تو یہ ہے کہ میں تمہیں تمہارے کپڑوں سے پکڑ پکڑ کر انتہائی مضبوطی کے ساتھ میں تمہیں گھسیٹ رہا ہوں، تمہیں جہنم کی آگ سے، آگ میں گرنے سے، جہنم کی آگ میں تمہیں گرنے سے بچانے کے لیے میں تمہیں تمہارے کپڑوں سے پکڑ پکڑ کر مسلسل گھسیٹ رہا ہوں، تمہیں بچانا چاہتا ہوں جہنم کی آگ میں جل مرنے سے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے اپنے قلب مبارک میں موجود رحمت و ہمدردی کے جو جذبات تھے، ان جذبات کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں منظر کشی فرمائی ہے۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ آپ ہمارے لیے کس قدر فکر مند رہتے تھے اور ہم پر کتنے احسانات ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اسی طرح وہ حدیث جو کہ صحیح بخاری میں کتاب الدعوات میں موجود ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لکل نبی دعوة يدعو بها وأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة، يعني
اللہ کی طرف سے ہر نبی کو ایک موقع ایسا دیا گیا کہ وہ کوئی ایک دعا ایسی مانگ لے کہ اللہ کی طرف سے اس نبی کو یہ خوشخبری دی گئی کہ یہ دعا ضرور قبول کی جائے گی. ہر نبی کو ایک دعا ایسی دی گئی یا دعا کی قبولیت کا ایک موقع دیا گیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اريد ان اختبئ دعوتی شفاعه لامتی فی الاخرہ, میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی دعا کو چھپا کر رکھوں اس وقت کے لیے کہ جب آخرت میں قیامت کے روز میں اپنی امت کے لیے اللہ کے سامنے شفاعت کروں گا. اللہ کے سامنے جب امت کے لیے شفاعت کروں گا اس موقع پر میں وہ دعا کروں گا کہ جس کی قبولیت کا اللہ نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے. تو کس قدر غور طلب ہے یہ بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دعا جس کی قبولیت کا وعدہ آپ سے کیا گیا ہے اپنے لیے آپ نے وہ دعا نہیں مانگی, بلکہ اس دعا کو ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپا کر رکھا ہوا ہے کہ قیامت کے دن آپ وہ دعا ہمارے لیے مانگیں گے. تو جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے اس قدر محبت تھی تو محبت کا تقاضا ہے اطاعت و فرما برداری, لہذا ہم صدق دل کے ساتھ زندگی کے ہر شعبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا کریں. قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور الرحيم. اے ہمارے نبی آپ یوں کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تم میرا اتباع کرو, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اللہ تک پہنچنے کا اور اللہ کا قرب حاصل کرنے کا طریقہ صرف ایک ہی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا جائے. اور اسی طرح قرآن کریم میں ارشاد ہوا وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, یعنی ہدایت تو تمہیں تبھی نصیب ہو سکے گی کہ اگر تم ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو گے. اسی طرح فرمایا قرآن کریم میں وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, ہمارے رسول تمہیں جس چیز کا حکم دیں تم اس حکم کی تعمیل کرو اور جس چیز سے یہ تمہیں منع کر دیں تم اس سے باز آ جاؤ. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنة الا من ابا, کہ میری امت کے سبھی افراد جنت میں داخل ہو جائیں گے سوائے اس شخص کے کہ جو خود ہی انکار کر دے. قالوا ومن یأبا یا رسول اللہ, لوگوں کو تعجب ہوا اور عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول وہ کون ہو سکتا ہے کہ جو خود ہی انکار کر دے, وہ کون ہوگا جو خود ہی کہے کہ مجھے جنت نہیں چاہیے. آپ نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا, جو میری اطاعت و فرما برداری کرے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا اور جس نے میری اطاعت سے منہ موڑا اس نے خود ہی انکار کر دیا جنت میں داخل ہونے سے. انشاءاللہ آئندہ ملاقات میں اس سلسلے میں مزید کچھ گفتگو کی جائے گی. اس وقت تک کے لیے ناظرین ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.